بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماہ مبارک رمضان میں ہر سال کی طرح اس سال بھی دی سیویئر فاؤنڈیشن مؤسسۃ المنجی یعنی کی طرف سے ہم دوبارہ پاکستان میں اور بعض اور جگہوں پہ ایک مستحق یا ڈیزرونگ طبقے کے لیے راشن ڈرائیو کریں گے, جس میں ہماری کوشش یہ ہے کہ بہت سے افراد ماہ رمضان میں اس طرح سے روزے افطار نہیں کر پاتے, سحری کا اہتمام نہیں کر پاتے جیسے کرنے کا یعنی ضرورت ہوتی ہے. تو ہم ان کے لیے ایک مختصر سا بیگ بناتے ہیں جس کے اندر آٹا, چاول, دالیں وغیرہ, بیسن, گھی اور چائے وغیرہ, دیگر جو کھجوریں, دیگر جو اشیاء خورد و نوش ہیں ان کا اہتمام کیا جاتا ہے تاکہ لوگ اپنے کھانے پینے کی چیزوں کا ماہ مبارک رمضان میں صحیح طرح سے انتظام کر پائیں. ہم نے کافی کئی برسوں سے اس کو شروع کیا اور اب ہم نے کراچی سے دیگر علاقوں میں بھی اس کو پاکستان میں کوشش کی ہے کہ جو ہمارے بہت سے ایسے مڈل کلاس لوگ یا نادار لوگ ہیں جن کے اخراجات مکمل نہیں ہو پاتے, ان کو جتنا ہو سکے خاص طور سے کووڈ کے حالات کی وجہ سے اور بین الاقوامی افراط زر کی وجہ سے جو لوگوں کے مالی حالات اس وقت ناگفتہ بے ہیں, اس میں ان کی امداد کی جائے اور ماہ مبارک رمضان سے پہلے اور ماہ مبارک رمضان کے دوران لوگوں کے درمیان میں راشن تقسیم کیا جائے. اس میں زیادہ سے زیادہ بڑھ چڑھ کے ہمارے ساتھ دیجیے, حصہ لیجیے, ہماری بینک ڈیٹیلز موجود ہیں, آپ اس میں اپنے فدیہ وغیرہ بھی دے سکتے ہیں, لیکن اپنا نام اور جو بھی آپ اس میں رقوم دے رہے ہیں اس میں لکھ دیجیے کہ یہ کس مد میں ہے تاکہ اسی مد میں اس کو خرچ کیا جا سکے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.